ਅੱਖ ਬੰਦ ਹੋਣ ਦੀ ਦੇਰ ਹੈ, ਪਤੇ ਲੱਗ ਜਾਣਗੇ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਖ ਬੰਦ ਹੋਣ ਦੀ ਦੇਰ ਹੈ। ਜਾਗنا ہے जाग ले आज फलक के साए तले और हशर तक सोना पड़ेगा खाक के साए तले। ਅੱਜ ਜਾਗਣਾ ਤੇ ਜਾਗ ਲਵੋ, ਇਤਨਾ ਆਸਮਾਨ ਹੈ ਤੇ ਇਤਨਾ ਸਾਰਾ ਹੀ ਹੋਣਾ। ਉੱਤੇ ਸਲੈਬਾਂ ਪਈਆਂ ਹੋਣੀਆਂ, ਉਹ ਵੀ ਸਾਵਣ ਦੇ ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਅੰਦਰ ਚਲਾ ਜਾਣਾ ਤੇ ਡਹਿ ਜਾਣੀਆਂ ਤੇ ਮੁੜ ਕੇ ਲੱਪੀ ਬੁੱਕੀ ਮੱਟੀ ਪਾ ਕੇ ਕਰਦੇ ਢੇਰ ਉਚੇਰਾ ਦੇ ਦਰਦ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਵੰਜਨ ਤੇ ਪਰਤ ਨ ਪਾਵਨ ਫੇਰਾ। ਹਾਂ, ਇਹ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ। ਕਿਉਂ ਜੀ? ਹਾਂ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਕੰਮ ਛੱਡ ਦਿਓ। ਇਹ ਹੁਣ ਜਨਾਬ ਈਦ ਪੜੀ ਤੇ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਜਨਾਬ ਦੁੰਬੇ ਸੱਟੇ ਤੇ ਜਨਾਬ ਉਹ ਜੀ ਉਹਨੂੰ ਦਿਓ, ਗਰੀਬ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਦਿੱਤੇ ਕਰੋ ਗੋਸ਼ਤ। ਉਹ ਹੁਣ ਹਦੀਸਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਸਾਹਮਣੇ ਲਿਆਇਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿਤਾਬ ਦਹਾਜਾ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਾਤਾਂ। ਇੱਕ ਸਾਲ ਗਰੀਬ ਆ ਗਿਆ ਪਿੰਡਾਂ ਤੋਂ ਮਦੀਨਾ ਪਾਕ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬਈ 3 ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੋਸ਼ਤ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਰੱਖਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ। दूसरा साल आया तो फिर साहबा चले गए, अर्ज की थी हुजूर वो पिछले साल वाला ही हुक्म है। पिछले साल मोमिन इसको कहते, आपू मुफ्ती थे, आपू ही काजी, आपू मसले थे, आपू मुफ्ती घर बैठ के जनाब नहीं मेरा ख्याल है ये मसला ऐसे होना चाहिए। अर्ज की थी हुजूर पिछले साल की तरह ही होना है। हुजूर ने फरमाया अल्लाह के बंदो पिछले साल तो वो गरीब आ गए थे, देहात के लोग आ गए थे, तो इसलिए मैंने कहा था अब किसी किस्म की गोश्त रखने की 3 टन तक सारा तकसीम कर दो। अब तुम्हें इजाज़त है, रखो, सुखाओ, जो मर्जी करो। अब तुम्हें वो मवानत नहीं है जो पिछले साल की थी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुद उम्मुल मोमिनीन फरमादियान हुजूर के सामने एक दुम्बा ले आया गया। यतौ फी सवादिन व यंजुरु फी सवादिन व यबरुकु फी सवादिन। एक मेंढा ले आया गया हुजूर के सामने, अकराना सिंगा वाला, ਜਿਹੜਾ ਚੱਲਦਾ ਵੀ ਸਿਆਹੀ ਵਿੱਚ ਸੀ, ਯਾਨੀ ਉਹਦੇ ਪੈਰ ਵੀ ਕਾਲੇ ਸਨ, ਔਰ ਦੇਖਦਾ ਵੀ ਸਿਆਹੀ ਵਿੱਚ ਸੀ, ਯਾਨੀ ਉਹਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਮੁਬਾਰਕ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਨ ਉਹ ਸੁਰਮਗੀ ਸਨ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬਹਿੰਦਾ ਵੀ ਸਿਆਹੀ ਵਿੱਚ ਸੀ, ਯਾਨੀ ਜਿਹਦਾ ਪੇਟ ਤੇ ਪਹਿਲੂ ਉਹ ਵੀ ਸਿਆਹ ਸਨ। ऐसा मेंढा ले आया गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया या आयशा तो हलुम्मिल मुदियता, फरमाया आयशा जरा छुरी लाओ। और जब फरमानियान मैं छुरी ले आई तो हुजूर ने फरमाया इश्क़ज़िया बिहजरिन, फरमाया इन्हू जरा पत्थर ते तेज करो। फिर फ़ाख़ज़हा वाख़ज़ल कब्शा, फिर हुजूर ने वो छुरी पकड़ी, फिर हुजूर ने वो मेंढा पकड़ा। फ़अज्जाऊ, मैं गरीबों के लिए हदीस पढ़ रहा हूँ तो गरीब है भी परेशान रहते। फिर हुजूर ने वो मेंढा पकड़ा, फ़अज्जाऊ, हुजूर ने फिर उस मेंढे को लिटाया। सुम्मा क़ाला अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन मुहम्मदिन व आले मुहम्मदिन व मिन उम्मत मुहम्मदिन। क्यों जी? ऐडा खूबसूरत मेंढा तो फिर छुरी उम्मुल मोमिनीन तेज की थी तो हुजूर ने लिटा के ते जब छुरी रखी ना उदे गर्दन ते अर्ज की थी या अल्लाह ये मेरी तरफ से भी कबूल फरमा, मेरे आल की तरफ से भी, और क़यामत तक जो उम्मती ताकत न रखता हो उसकी तरफ से भी कबूल फरमा। और तू आया ना दरते क्यों बद नसीबा ओ हजारा रंगा में, तू आया ना दरते ओ क्यों बद नसीबा। उबैद बिन फिरोज ताबी हैं, वो हजरत बर्रा बिन आजिब को पकड़ लगे और दसो जी माला यजूज़ु फिल अदाही, उन्हें कहा दसो जी कुर्बानी केड़े जानवर नाजायज़न। सुनो जरा अदब रसूल सुनो, मुंह धोने का पता ना हो तो बंदा बह के हुजूर के बारे गल करे। हजरत बरा बिन आजिब कहने लगे काला काम अफीना रसूलुल्लाह, उन्हें कहा सुनो हुजूर ने सानू एक दिन खुतबा इरशाद फरमाया और हुजूर ने दसिया केड़ा केड़ा जानवर कुर्बानी नाजायज है। लेकिन ए गल बड़ी कान खोल के सुननी, घर बैठ के आपू ही मुफ्ती हो सारे, ज़ाहिर है तुसां दीन नाल खुद बेजार हो। क्यों जी? ला जरम अज़ कुव्वते दी बद ज़न्नस्त और कारवाने खेशरा खुदरा ज़न्नस्त। इकबाल कहना यकीनन तुझे दीन की ताकत का पता नहीं था, हाँ तू यकीनन तू दीन से बदज़न था, और यकीनन तू नमाज पढ़ने से भी आ रही था, कुर्बानी देने से भी आ रही था, और नेकियां करने से भी आ रही था, मस्जिद में आने से भी आ रही था, और ज़कात देने में से भी तू आ रही था, हज करने से भी तू पैसे बचाता था, और राय खुदा में देने से भी तू पैसे। ला जरम अज़ कुव्वते दी बदज़न्नस्त और कारवाने खेशरा खुदरा ज़न्नस्त। इकबाल कहता यकीनन तैनू दीन दी पावर दा पता नहीं है, इस वास्ते अब ट्रंप और मोदी को डाकू बनने की जरूरत नहीं, तो खुद ही दीन का डाकू बन गया। गा बा कलीसा साजबाज गा पेशे दैरियां अंदर न्याज। कदी तू ईसाइयां दे सामने सर झुकाना, कदी तू बुत परस्तां दे सामने सर झुकाना। इकबाल कलंदर लाहौरी, मैं तो सिर्फ शेर पढ़न दा मुजरिम हां, इकबाल ये गल कीती
کہنا لا جرم از قوت دین خود بد زننا. کیوں جی؟ ہاں تو کہندے نا چھڈو پرے جو جتھے کوئی لگیا مولی صاحب لگے ہی رہن دیو. تے میں کہا پھر رسول اللہ نے اتنی وڈی جنگ کیوں چھیڑی؟ اے نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لاجرا غیر ممنون وانک لعلی خلق عظیم فستبصر ویبصرون بایکم المفتون ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیلہ وهو اعلم بالمہتدین فلا تطع المکذبین ودوا لو تدہن فیدہنون. اے قرآن دی جا گھر پڑھنا ہے. اللہ نے فرمایا میرے حبیب مشرکین مکہ تو یہ چاہتے ہیں کہ تھوڑا سا آپ نرم ہو جائے, تو پھر تھوڑی سی وہ بھی نرمی کر دیں. آپ کو پتھر نہ ماریں, آپ پر اوجریاں نہ پھینکیں, پھر بلال کو نہ نہیں ماریں گے, وہ حباب کے جسم میں سوراخ نہیں کریں گے, حضرت سمیہ کے ٹکڑے نہیں کریں گے. آپ تھوڑے سا نرم ہو جائیں. آج لوگ ہمیں یہی کہتے ہیں مولانا صاحب تھوڑی سی نرمی کرو. میں آگا جلیا جے نرمی کی جائے پھر دین نہیں رہندا. ہاں پھر وہی کچھ بن جاندہ جڑا تسی ویکھ رہے ہو. ہاں جی پھر اسمبلیاں بھی ختم نبوت ڈاکے پہ جاندے, پھر ممتاز بھی تختہ دار اتنے چلا جاندہ. جدو دین وچ نرمی آ جائے تو مسجداں دے سپیکر بھی اتر جاندے, مسجداں دے صفاں بھی 6-6 فٹ تے پھر بن جاندیاں, پھر حج بھی بند ہو جاندے. ہاں جی اسی طرح سختی رہندی نا. نہیں بھائی مسجد میں 6 فٹ پر کیسے کھڑا ہو سکتا ہے جب رسول اللہ نے فرمایا کہ صف کو قطع کرنے والا اللہ اس کو قطع کر دے گا. تو ہم کیسے حضور کے فرمان کے غضب نہ, ہم نے غضب اپنے اوپر نہ. نہیں بس ٹھیک ہے. اے جڑی گل ہے یاد رکھنا. ہن گل میں جڑی کرن لگا ہوئے وے حضرت براء بن عازب صحابی کہن لگے کہ قال قام فینا رسول اللہ, حضور تے کھڑے ہوئے خطبہ دین واسطے, لیکن اصحابی اکثر من اصحابی واناملی اکثر من اناملی. ہیں جی مولانا یہ بندہ جی میں اود پہاڑ حضور چڑھے نا, کیوں جی فرجف بہم تے اود پہاڑ اینج ہویا اینج. ہونے دا معنی میں نہیں کرتا, لوگوں کو ہضم نہیں ہوتا بھائی اود پہاڑ خوشی نال کی ہویا. پھر اتنے بڑی سنجیدگی تاری, انگوٹھے چومن دی واری آوے تاں بھی یہ سنجیدہ ہے. کہنا میں دیکھے بھائی انگوٹھے چوم رہا ہے, کیا بات, یہ اچھا نعرہ لا رہا, یہ ہاتھ چک رہا, یہ پھر پیسے کدھر گئے جو بیچارہ ہے ہاتھ چاہے گا, تو پھر یہ لیڈر کیڑی گل دا ہے پھر, کیوں جی یہ چودھری پھر کیڑی گل دا ہے. اود پہاڑ اینج ہلیا. جی میں صحیح ہوندا نا تو میں اٹھ کے تانوں دسدا میرے اندر جڑی کیفیت تاری کہ صحابی رسول گل کے کیتی. انہاں کیا حضور نے اٹھ کے سانوں دسیا اربع لا تجوز فی الاداہی. حضور نے 4 جانوراں دی وضاحت کیتی کہ ان کی قربانی نہیں ہو سکتی. کہندے حضور نے تو انج کیتا سی, انج کر کے خطبہ دیندے انج کر کے, لیکن سنو تابی میں ایسے نہیں کر سکتا, اس لیے کہ میرا ہاتھ حضور کے ہاتھ جیسا نہیں, اور میری انگلیاں حضور کی انگلیاں جیسی نہیں, اس لیے میں تجھے ایسے کر کے تو نہیں بتا سکتا. لیکن یہ حضور نے فرمایا تھا کہ 4 جانور قربانی میں جائز نہیں. العوراء البین عورها والمریضۃ البین مرضها والعرجاء البین ضلعها والعجفاء التي لا تنکا. حضور نے فرمایا ایسا جانور جڑا بالکل اودی اکھ تو واضح ہوئے کہ او نابینا ہے یا کانا ہے, حضور نے فرمایا اس جانور کی قربانی جائز نہیں. ایسا بیمار جس کی بیماری بالکل واضح ہو اس کی قربانی جائز نہیں. ایسا لنگڑا جس کا لنگڑا پن بالکل واضح ہو اس کی قربانی جائز نہیں. اور ایسا جانور جس کی ہڈیوں کے اندر گودا بھی نہ ہو اس کی قربانی بھی جائز نہیں. یہ 4 جانور کہتے ایسے یار جڑے صحابہ اینج کرن نوں بھی بے ادبی سمجھدے ہو, وہ حضور دی ذات دا کتنا احترام کر. تم آیا نہ درتے ہو کیوں بد نصیبہ,